فضا ایک بار پھر ابرے کرم سے پر معطل ہے، فضا ایک بار پھر ابرے کرم سے پر معطل ہے، حصول رحمت رب کا حسیم موقع میسر ہے، حصول رحمت رب کا حسیم موقع میسر ہے، زمانے کی وہ نظروں میں سراپا فخر کیوں نہ ہو، زمانے کی وہ نظروں میں سراپا فخر کیوں نہ ہو، کہ جس کا دل خدا کی یاد سے ہر دم منور ہے، کہ جس کا دل خدا کی یاد سے ہر دم منور ہے، اٹھا کر ہاتھ تم دیکھو وہ برلائے مرادیں سب، اٹھا کر ہاتھ تم دیکھو وہ برلائے مرادیں سب، یہ شعبان المعظم میں کرم رب کا سبھی پر ہے، یہ شعبان المعظم میں کرم رب کا سبھی پر ہے، فضا ایک بار پھر ابرے کرم سے پر معطر ہے، حصول رحمت رب کا حسیم موقع میسر ہے، بروز حشر گر چاہو رسول پاک کی صحبت، بروز حشر گر چاہو رسول پاک کی صحبت، تو تھامو کی سنت اسی میں فوز مزمر ہے، تو تھامو آپ کی سنت اسی میں فوز مزمر ہے، نہ ہو کیوں کر مبارک باد کا حقدار وہ جو کے، نہ ہو کیوں کر مبارک باد کا حقدار حوس اور خواہشوں میں بھی جسد جس کا مطہر ہے، حوس اور خواہشوں میں بھی جسد جس کا مطہر ہے، زمانے کی وہ نظروں میں سراپا فخر کیوں نہ ہو، کہ جس کا دل خدا کی یاد سے ہر دم منور ہے، فضا ایک بار پھر ابرے کرم سے پر معطر ہے، حصول رحمت رب کا حسیم موقع میسر ہے، حصول رحمت رب کا حسیم موقع میسر ہے۔